बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आसफ खान। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक नया कट्टा भी खोल दिया है और बलोचिस्तान के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता जो नौ मुंतखब रुकन कौमी असम्बली है, उन्हें किस तरह मुस्लिम लीग नून के खाते में डाला है, ये आपके साथ डिस्कस करेंगे। साथ आपको ये भी बताएंगे कि पंजाब में एक वालिद और दो बेटे जो हैं बैक वक्त सूबाई असम्बली के रुकन बनकर जो है कल उन्होंने हलफ उठाया है, और वो कौन है, कहां से उनका ताल्लुक है। इसके अलावा दूसरी तरफ ये आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकजी रहनुमा, सीनियर नायब सदर और नौ मुंतखब रुकन कौमी असम्बली हैं शेर अफजल मरवत, वो क्यों आजकल परेशान है, उन्हें कल अचानक क्यों परेशानी का सामना करना पड़ा, ये डिटेल भी आपको बताते हैं। इलेक्शन कमीशन ने अपनी वेबसाइट पर कितने फॉर्म 45 और फॉर्म 47 डाल दिए हैं और इनके खिलाफ जो अपीलें हैं वो कितने दिनों में अब हो सकती हैं, ये सारी तफसीलात इख्तिसार के साथ आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का जरूर इजहार करें। तो शुरू करते हैं बलोचिस्तान से। तो बलोचिस्तान में दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई है कि वहां से कौमी असम्बली के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आजाद रुकन थे आदिल खान बाजी, जो NA 262 क्वेटा से मुंतखब हुए थे। बलूचिस्तान में दो आजाद अरकान मुंतखब हुए हैं, एक मियांबाज बुख्ती और दूसरे आदिल खान बाजी। आदिल खान बाजी जो है वो जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता थे और 20 फरवरी को उन्होंने बयान हल्फी जमा कराया है पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल होने के लिए। लेकिन अब इलेक्शन कमीशन ने क्या किया है कि उन्हें मुस्लिम लीग नून के खाते में शुमार करके बाकायदा तौर पर इसी तनासब से कौमी असम्बली में मुस्लिम लीग नून को मखसूस नशिस्त भी दे दी है, जिस पर अब आदिल खान बाजी का मौक़िफ़ सामने आया है कि भाई मैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिमायत याफ्ता था, मैं तो पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हो चुका हूं, अपना बयान भी जमा करा चुका हूं, आपने मुझे किस खाते में जो है नून में शामिल किया है। अब देखते हैं कि ये जो सूरत हाल पैदा हुई है इसका नतीजा क्या निकलता है, हल क्या निकलता है। बहरहाल ये एक बहुत बड़ा ब्लंडर ही है। इलेक्शन तो वैसे भी मुतनाज़ा हो गए हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन इतना बड़ा ब्लंडर कैसे कर सकता है। इलेक्शन कमीशन कोई वजाहत जारी करेगा तो सूरत हाल वाज़ेह होगी। पंजाब असम्बली की बात कर लेते हैं। वहां एक घर से 3 अफराद ने पंजाब असम्बली के रुकन की हैसियत से हलफ उठाया है। वो कौन कौन है ये तफसीलात आपके साथ शेयर कर लेते हैं। उनमें शामिल है जिला डेरा गाजी खान के हल्का PP 92 से सरदार परवेज इकबाल गोरचानी, PP 93 से उनके फर्जंद जो साबिक डिप्टी स्पीकर भी रह चुके हैं पंजाब असम्बली के सरदार शेर अली गोरचानी, और इनके अलावा उनके एक भाई हैं PP 94 से जो मुंतखब हुए हैं सरदार शेर अफगन गोरचानी, जिन्होंने गुज़िश्ता रोज हलफ भी उठाया। तो ये एक घर से एक वालिद है और दो बेटे हैं जो इस दफा पंजाब असम्बली के रुकन जो है मुंतखब होने में कामयाब हुए हैं। शेर अफजल मरवत की बात बाद में कर लेते हैं। इलेक्शन कमीशन ने 90,000 फॉर्म 45 और फॉर्म 47 जो है वो अपनी वेबसाइट पर डाल दिए हैं। इस हवाले से जो साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कंवर दिलशाद हैं, उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन जो है अब इन फॉर्म 45 और 47 के दरमियान अगर कोई फर्क है तो मुतासरा फरीक इलेक्शन कमीशन के पास 45 दिनों तक रुजू कर सकता है। उन्होंने जो पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की कौमी और सूबाई असम्बलियों में मखसूस नशस्तों का मामला है उसके हवाले से भी गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि चूंकि फिल वक्त ये नशस्तें खाली छोड़ी गई हैं तो लगता यही है कि इलेक्शन कमीशन कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद को, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता लोग शामिल हो चुके हैं, कि ये नशस्तें दे दी जाएं। उन्होंने 8 फरवरी सन 2024 के इंतखाबात के हवाले से भी कहा कि ये तारीख के पहले इलेक्शन है कि जहां पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के खिलाफ कोई शिकायत नहीं आई, बल्कि जो आरोज हैं उनके खिलाफ शिकायत सामने आई हैं। उन्होंने उजलत में काम किया। उन्होंने कहा कि जो मोबाइल फोन सर्विस है इसकी बंदिश से भी शायद आरोज घबरा गए थे, या उन्होंने कहा कि काम का बर्डन चूंकि अचानक ज्यादा हो गया
تو وہ نتائج کی تیاری میں ان سے غفلت ہوئی۔ اب آخر میں آتے ہیں شیر افضل مروت کی جانب۔ عمران خان جب قید ہوئے تو اس دوران جو ہے شیر افضل مروت، بیرسٹر گور اور اس طرح کے دیگر لوگ جو ہے سیاسی منظرنامے پر پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے اور اسپیشلی قانونی معاملات کی وجہ سے اوپر آئے، لوگوں کے ساتھ ان کی شناخت پیدا ہوئی۔ چونکہ شیر افضل مروت کا ایک مخصوص انداز ہے جب وہ گفتگو کرتے ہیں، ان کے کچھ جملے بھی خاصے مشہور ہوئے اور پاکستان تحریک انصاف نے انہیں بعد میں سینئر نائب صدر بھی مقرر کیا۔ جب عمران خان نائل ہوئے تو شیر افضل مروت کو یقین تھا، توقع نہیں تھی، یقین تھا کہ شاید انہیں پاکستان تحریک انصاف کا اگلا چیئرمین جو ہے وہ منتخب کیا جائے گا، لیکن اس طرح ہوا نہیں اور انہوں نے جو مزاحمتی سیاست ہے اس میں خاصا فعال کردار بھی ادا کیا، لیکن اس طرح ہوا نہیں اور بیرسٹر گور کو پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین منتخب کیا گیا۔ گو کہ وہ الیکشن بھی کالعدم ہو گئے، عام انتخابات سے قبل پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان بھی واپس لیا گیا، ساری چیزیں ہوئیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف میں اس وقت بھی جو سربراہی ہے وہ بیرسٹر گور کے پاس ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکر ہیں وہ اسے اب بھی اپنا سربراہ اور چیئرمین جو ہے وہ مانتے ہیں اور بیرسٹر گور عمران خان کو سب کچھ مانتے ہیں۔ اب جب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے 3 مارچ کو انٹرا پارٹی الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہوا اور اس دوران گزشتہ روز یہ خبر سامنے آئی کہ اس دفعہ جو ہے بیرسٹر گور کی بجائے علی ظفر جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان کی جانب سے چیئرمین کے امیدوار ہوں گے۔ تو شیر افضل مروت کی خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا، انہوں نے تو سب سے پہلے علی ظفر کو مبارکباد دی اور اگلے ہی لمحے انہوں نے میڈیا کے ساتھ گفتگو کر ڈالی اور انہوں نے کہا کہ بیرسٹر گور ایک نااہل شخص تھے، ان سے پارٹی سے انداز میں انہوں نے کہا کہ نہیں چلی اور الیکشن کے بعد انہوں نے کہا کہ انہیں مزاحمت کر لینی چاہیے، ان سے یہ غفلت ہوئی، یہ غفلت ہوئی۔ بہرحال ان پر تنقید کے تیر برسانا شروع کیے۔ اس کی اور بھی وجوہات ہیں کیونکہ آپ نے پچھلے دنوں یہ دیکھا ہوگا کہ اکثر پریس کانفرنس میں جب بیرسٹر گور اور شیر افضل مروت اکٹھے ہوتے ہیں تو کئی دفعہ اس طرح ہوا کہ بیرسٹر گور کو شیر افضل مروت کی طرف اشارہ کر کے انہیں چپ کرانا پڑا، کیونکہ شیر افضل مروت جو ہیں جب وہ شروع ہو جاتے ہیں تو ان کا، میں نے پہلے آپ کو کہا کہ مخصوص انداز ہے، لوگوں کو پسند بھی ہے، لیکن چونکہ چیئرمین بیرسٹر گور تھے تو انہیں چپ کرانا پڑتا تھا اور شیر افضل مروت کہاں چپ رہتے ہیں۔ تو ایسے حالات میں ان کے درمیان جو ہے وہ نونگ جونگ ہوتی رہی ہے اور یہ سامنے نظر آتا تھا کہ شیر افضل مروت جو ہیں وہ بیرسٹر گور سے کوئی زیادہ خوش نہیں ہے، اور جب انہیں چیئرمین کے عہدے سے ہٹانے کا اس دفعہ فیصلہ ہوا تو انہوں نے فوراً میڈیا کے سامنے اپنے دل کی بڑاس نکال لی، لیکن اب انہیں سبکی کا سامنا اس لیے کرنا پڑ رہا ہے کہ بیرسٹر علی ظفر نے، جن کو شیر افضل مروت چیئرمین کے عہدے کے لیے نامزد ہونے پر مبارکباد بھی سب سے پہلے دے چکے ہیں، تو انہوں نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ یہ اب قبل از وقت بات ہے کہ جی مجھے چیئرمین بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرے لیے سب سے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی قائد نے میرا نام تجویز کیا ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے لگتا نہیں ہے کہ میں یہ ذمہ داری نبھا سکوں گا۔ انہوں نے کہا کہ اس کی کئی وجوہات ہیں، بڑی وجہ یہ ہے کہ میرے پاس پاکستان تحریک انصاف کے کئی کیسز ہیں اور میری توجہ جو ہے ان سے ہٹ جائے گی، میں چیئرمین کا عہدہ اور قانونی ذمہ داریاں دونوں کے ساتھ انصاف نہیں کر سکوں گا۔ انہوں نے البتہ یہ کہا کہ بیرسٹر گور میرے خیال میں ایک موضوع بندے ہیں چیئرمین کے عہدے کے لیے اور میری خواہش یہی ہوگی کہ وہی چیئرمین رہے، پارٹی کو سنبھالیں۔ اب جب انہوں نے یہ بیان دے دیا تو شیر افضل مروت کو خاصی مایوسی ہوئی اور گزشتہ روز جب نجی ٹیلی ویژن چینل کے پروگرام میں ان سے سوالات کیے گئے تو انہوں نے موسیٰ بنا کے کہا کہ پہلے علی ظفر صاحب مبارکبادیں وصول کرتے رہے اور اب میرا خیال ہے کہ وہ چیئرمین نہیں بننا چاہتے، تو اب یہ پارٹی کا فیصلہ ہے جس کو بناتے ہیں، اور لگتا یہی ہے کہ شاید بیرسٹر گوہر دوبارہ چیئرمین بن جائے۔ ایک بات جو ضروری ہے وہ یہ ہے کہ شیر افضل مروت کی پارٹی کے ساتھ کمٹمنٹ جو ہے اس پر کسی کو شک و شبہ نہیں ہے، ان کی قربانیاں بھی ہیں، ان کی جدوجہد بھی ہے، لیکن جیسے ہی گزشتہ روز انہیں یہ خبر ہوئی کہ بیرسٹر گور کو اس دفعہ چیئرمین کے عہدے سے ہٹایا جا رہا ہے تو انہوں نے فوراً جو ہے اپنی دل کی بڑاس نکالنا شروع کی۔ یہ کم از کم ایک پٹھان ایک پختون کو زیب نہیں دیتا۔ باقی دونوں کا تعلق تحریک انصاف سے ہے اور دونوں ایم این اے منتخب ہو چکے ہیں، دونوں ایک ساتھ بیٹھتے ہیں۔ یقیناً چیئرمین شیر افضل مروت بھی ہو سکتے ہیں، بیرسٹر گور بھی ہو سکتے ہیں، علی ظفر بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جو بھی پارٹی ہو، پالیسی کی باتیں جو ہیں وہ ہمیشہ پبلکلی کی جاتی ہیں اور پارٹی کی جو تنظیمی باتیں ہیں وہ ہمیشہ
پارٹی فورم پر کی جاتی ہیں وہی پارٹی ہمیشہ کامیاب رہتی ہے۔ جو پارٹی کی اندر کی باتیں جو ہیں وہ پارٹی فورم پر کریں اور جو پالیسی کی باتیں ہیں وہ میدان میں عوام میں کریں۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔